کہ حسنین سے ملتی ہے سیرت میرے خواجہ کی، حسنین سے ملتی ہے سیرت میرے خواجہ کی، حسنین سے ملتی ہے حسنین سے ملتی ہے سیرت میرے خواجہ کی، ملتی ہے محمد سے صورت میرے خواجہ کی، ملتی ہے محمد سے صورت میرے خواجہ کی، یہ ہند کے راجہ ہے نائب ہے محمد کے، یہ ہند کے راجہ ہے نائب ہے محمد کے، یہ ہند کے راجہ ہے رحمت ہے محمد کی، رحمت میرے خواجہ کی، رحمت ہے محمد کی، رحمت میرے خواجہ کی، میں اور کہاں یہ در ان کی عنایت ہے، میں اور کہاں یہ در کی عنایت ہے، میں آئے کہاں یہ در کی عنایت ہے، اجمیر ملائی ہے نسبت میرے خواجہ کی، اجمیر ملائی ہے نسبت میرے خواجہ کی، اس در پہ فرشتے بھی سر اپنا جھکاتے ہیں، اس در پہ فرشتے بھی اپنا جھکاتے ہیں، اس در پہ فرشتے بھی سر اپنا جھکاتے ہیں، کرتے ہیں فرشتے بھی زیارت میرے خواجہ کی، کرتے ہیں فرشتے بھی زیارت میرے خواجہ کی، ملتی ہے محمد سے صورت میرے خواجہ کی، میں عاشق خواجہ ہوں یہ میرا خواجہ ہوں یہ میرا عقیدہ ہے، میں عاشق خواجہ ہوں، میں عاشق خواجہ ہوں یہ میرا عقیدہ ہے، ہر غم سے بچائے گی الفت میرے خواجہ کی، ہر غم سے بچائے گی الفت میرے خواجہ کی۔
تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو دور ہو دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی۔ حضرات آپ سن رہے ہیں رضوی نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک ویب سائٹ، یہاں صرف مسلک اعلی حضرت اور حضور تاج الشریعہ کو ماننے والے علماء کرام و شعراء اسلام کی نعت پاک اور عقائد کو سنوارنے والی تقاریر اپلوڈ کی جاتی ہے۔ خیال رہے کہ یہاں پر کسی بھی جاندار کی تصویر اور ویڈیو اپلوڈ نہیں کی جاتی۔ آپ حضرات اپنے یہاں کے کانفرنس جلسے کی ریکارڈنگ یہاں اپلوڈ کروا سکتے ہیں، اپلوڈ کروانے کے لیے ان سے رابطہ کریں۔ الحاج شیخ سجاد حسین رضوی، واٹس اپ نمبر 7878574416۔